رضائے مست ہے، یہ کون حق پرست ہے میں رضائے مست ہے، کہ جس کے سامنے کوئی بلند ہے نہ پست ہے، کہ جس کے سامنے کوئی بلند ہے نہ پست ہے۔ ایک میرے بچہ ایک میں، دو مکان تھے میرے۔ اچھا، دو کمرے سن جان؟ ہاں، دو کمرے تھے کچے، وہ گر کے پانی پھیر روڈ کے لے گیا۔ پچھلے فلڈ میں گرا تھا جی مکان۔ نام نام کی دسیا تسا؟ راجی۔ راجی، اے اما جی دا رضیا نام۔ راجی بیوا، رضیا بی بی اس کا نام۔ لو اما جی، اے رکھ لو، تے اللہ تعالی تے انشاء اللہ تعالی تہاڈا گھر وی انشاء اللہ بنا سا۔ اے ناظرین کرام، اے اما جی، اے ساڈی، اے دیکھو اما جی دا، اے دیکھو انہاں دا، انہاں دا گھر کوئی نہیں ہے تے کوئی انہاں نوں دلاسا دین والا نہیں، بیوا اما جی نے۔ میں بیوا، کوئی دلاسا دین والا کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ تے میں چاہنا کہ پہلے گھر اسی اما جی دا بنائیے، جویں اما جی او لال بی بی دا گھر بنایا نا۔ تے جا بازار اڑدیاں منگ پن کے کھانے آ، میرا کوئی وارث نہیں، میرا کوئی وارث نہیں، میرے جو اللہ جو کرتی ہے۔ حسین ہے، حسین ہے، نبی کا نور ہے، جو دہکتی آگ کے شولوں پہ۔ جی ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ یہ حالت ہے اس وقت غربت کی پاکستان میں۔ عموماً جو جو حکومت ہے چیریٹی والے حضرات میں، یہاں تک آنا مشکل ہے، یہاں تک آنا مشکل ہے، یہ دور دراز کے علاقے ہیں، یہاں تک پہنچنا مشکل ہے، لیکن الحمدللہ کیئر ریلیف فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے ہم انشاءاللہ تعالی اس اما جی کا، راجی بی بی کا گھر بنانا ہے۔ کوئی میرا بھائی اس اما جی کا، یہ اما جی ہیں، یہ اما جی ہیں، اور بھی گھر ہیں یہاں پر، بیسیوں سینکڑوں گھر اس طرح کے ہیں۔ تو ہم ایک ماڈل کے طور پر ایک کمرہ، ساتھ برآمدہ، اس کے ساتھ کچن اور باتھ روم وغیرہ بنا دیا جائے، اور یہ غریب بیچارے ہیں، جو چھوٹی فیملی ہے وہ اس کا ایک کمرہ، جو بڑی فیملی ہے، بچے جن کے، جیسے ابھی آٹھ بچے ان کی بتائے تھے، ان کے دو کمرے جو ہم بنا کے ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ مرنا تو ہے ہم نے، تو ایک میرے بچے کے جی چھ دھیاں نے، چھوٹے چھوٹے تین پتر نے، جو نہ تھیاں نے کوئی نہیں کر سکتا، بیمار ہیں، بیمار رہتا ہے، وہ سر پٹ گیا تھا، وہ سر کا مریض ہے، بس تھوڑا کم کرے ڈاؤن ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ خیر فرمائے۔ حوصلہ حضرت شبیر کا۔